بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا اذا وقعت الواقعة جب ہو لے گی وہ ہونے والی ليس لوقعتها كاذبة اس وقت اس کے ہونے میں کسی کو انکار کی گنجائش نہ ہوگی قاصدة رافعة کسی کو پست کرنے والی کسی کو بلندی دینے والی یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ الصلات والسلام عليك يا رسول الله وسلم لجپالا تیری یاد چ عربی لجپالا میں وقت گزارا رو رو کے تیری عربی لجپالا میں وقت گزارا رو رو کے تیرے ہجر نو پانی پیش کرا نینا دیا جو کا جو جو کے تیری یاد چ عربی لجپالا لکھوار جرب اس درتی اخبار جرب اس درتی تے دیو موقع آمن جامدہ ہر وار میں آکے مر جاواں ہر وار میں آکے مر جاواں تیرے نام تو صدقے ہو ہو کے ہر وار میں آکے مر جاواں تیرے نام تو صدقے ہو ہو کے تیری یاد چ عربی
لجپالا میں وقت گزارا رو رو کے تینوں سفنیا دے وچ وے پالا میں وقت گزارا رو رو کے سردار میں اپنے عملا دی تحریر تے جد وی ملامت کردا اے میرے تے ملامت کردا اے لو لو چو پسینہ چو چو کے میرے تے ملامت کردا اے لو لو چو پسینہ چو چو کے تیرے ہجر نو پانی پیش کرا نینا دیا جو کا جو عربی لجپالا میں وقت گزارا رو رو کے تیری من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم واستغفروا انہ کان توابا
الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللہ تبارک و تعالی نو ویکھ نہیں کوئی سکدا، چھو نہیں کوئی سکدا، اشارہ نہیں کر سکدا کیڑے پاسے وی، وہ جیت تو وی پا کے، صورت تو وی پا کے، طرف تو وی پا کے، وہم و گمان سے اونچا پایا مقام تیرا، آتا نہیں سمجھ میں اس نے نظام تیرا، وہم و گمان سے اونچا پایا مقام تیرا. گفتگو دے ذریعے ہی ہے، خدا پاک نام ہی ہے، ذکر ہے، ذکر کرنے والا ایک ذکر ہے، ایک مذکور ہے جدا ذکر کرتا پیا، ذکر دی پوڑی نال ہی وہ تک اپڑ سکتا ہے، باقی وہ حقیقت پانی وہ تک پہنچ جانا یا اس نو محسوس کرنا، یہ ساری چیزاں اور تھلے رہ جاندیاں ہیں. تو یہ ایک چیز صرف دسی ہے جنہیں آن کے دل و دماغ روشن کر دیتے کہ لا الہ الا اللہ ہو، یہ ہوئی کوئی سبق آیا لا الہ الا اللہ ہو. ایک مریض جا کے کسی ڈاکٹر نو آندا ہے، انہاں آکھیا اے نسخہ ہے تیرے لئی، پھر دوجے کول گیا، تریجے کول گیا، یہ وہ نسخہ ہے جڑا ایک دو چار نہیں ایک لاکھ چوبی ہزار کول گیا، سارے نے کوئی گل دسی لا الہ الا اللہ. کدے اگے موسیٰ کلیم اللہ نے، ابراہیم خلیل اللہ نے، عیسیٰ روح اللہ نے، آدم صفی اللہ نے، محمد رسول اللہ نے، یہ وہ کلمہ ہے جڑا ایک لاکھ چوبی ہزار طبیب دا تجویز کرتا ہے. پیچھے رہ گیا کہ انسان اپنی حسبے اپنی حسبے خواہش سمجھے کہ وہ کیوں نہیں پیا ہوں. فرماتے ہیں جدوں ہوں جدوں میں کرنا وا تو اسی نال ہی کرنا، ہوئے ہوئے نسخہ کامیاب. جیڑی شے نو صابن نے داغ نو نہیں اڑایا، سجی نے نہیں اڑایا، پٹرول نے نہیں اڑایا، لکھاں تو بیاں کول گئے تے نہ اڑیا جڑا داغ، اس داغ نو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اس کلمے نے وہ داغ اڑا دیتے جڑے کدھروں ہٹتے ہی نہیں سن، جنہاں نے داغدار کیتا ہوا سی کپڑے نو، جن ویلے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بندہ ایک قادر ہویا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی قسم گناہ دی میں چھڑی نہیں. کہیں سوچتے جی ساڈے کولوں کو گناہ ہویا کہ نہیں، میں کیا میں تو یہ سوچنا نہ کوئی گناہ رہ گیا کہ نہیں، یہ کی پیا سوچنا تو ہویا کہ نہیں، یہ سوچ کوئی رہ گیا کہ نہیں. کیونکہ میں گل کر رہا تھا بندہ حاضر ہویا کوئی گناہ دی قسم نہیں رہ گئی جڑی میں نہیں کیتی. یا رسول اللہ کئی لڑکیاں زندہ در غور کیتیاں، اللہ اکبر، حدیث چاہتا ہے انہیں جلد گل کیتی تے آپ فرمایا کی کیتا توں، یا رسول اللہ میں ایک بچی رکھ لئی تے لوگ برا سمجھ دے سن اس ویلے،
تے میں رکھی رکھی تے پھر مینوں یہ خیال آیا سارے لوگ مگر پی گئے نے بچی نے میں انگل پھڑی آ تینوں سیر کرا لیا وا آ تینوں میلا وغا لیا وا میں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہوں پھڑ کے انگلی تے کھڈاندا تے ساڈا نال لے گیا اگے ٹوا کڈیا میں جا کے پڑھتا لیا وہ بڑی خوشی نال پوچھے کدوں میلے آنا ہے کدوں کس طرح ہونا ہے کدوں پہنچنا ہے جلے میں ادھور اتنے پہنچیا تو میں مٹی پٹی تو کیوں پٹنا ہے انجی میں ٹوا کرنا بچ کلار کے میں ہولی ہولی مٹی پانی شروع کی کیوں اس طرح کرنا پیا خیر کردیا اتنے وڈا ٹوکرا پڑ کے نیاز کی پرواہ نہ کی اتنے چھوڑ دیتا تو دفن کر دیا اس طرح کئی دفن کی کئی لڑکیاں دفن لوکاں دی انتہا اپنی رحمت اللہ العالمین دے وچ گل سنی تے ویکھیا آپ چہرے وال اس بندے نے کہ آپ رو رہے سن دردم گیز گل سی درد تو آپ آشنا سن سبحان اللہ ہر طرح تو اچھا پھر اور لڑکیاں ذکر کیتا یا رسول اللہ جڑے ویلے مینوں یاد آؤں تے جان نکل جاندی ہے تے میں سن کے آیا کہ آپ رحمت اللہ العالمین نے تے میں اس گلے حاضر ہویا تے آپ نے فرمایا اچھا اگاں آ جا ہاتھ پھڑیا کلمہ شریف پڑھایا میں تھانوں یہ کلمہ دسن لگا کی ہے پڑھا کے جس وقت ویلے ہوئے تو آپ نے فرمایا ہوں تسلی رکھ تو مطمئن ہو جا اللہ نے تیرے گناہ معاف کر دیتے اور یبدل اللہ سیئات ہم حسنات وہ دیکھے کوئی وڈی گل نہیں کہ تیریاں برائیاں نو نیکی نال تبدیل کر تین کی سمجھ آئی لوکاں پوچھا بڑا اچھا شعر کسی نے اس عربی کا ترجمہ کیتا ہے مجھے سہل ہو گئی منزلیں وہ ہوا کے رخ بھی بدل گئے مجھے سہل ہو گئی منزلیں وہ ہوا کے رخ بھی بدل گئے تیرا ہاتھ ہاتھ میں آ گیا کہ چراغ راہ میں جل گئے اس طرح رحمت اللہ العالمین دی برکت نال شفقت نال توجہ نال پرانے پرانے جڑے ناؤ مید ہو چکے ہوئے سن انہاں دی بھی امید باجی تیرے آنے سے شیر نو غور نال سنیو وچ کنی لطافت ہے تیرے آنے سے رونق آ گئی گلزار ہستی میں ہستی کے باغ میں تے آن نال خزاں دور ہو گئی تے باہر آ گئی تیرے آنے سے رونق آ گئی گلزار ہستی میں ذرا غور کرو گے تو پتہ لگے گا اگلے مصرے دا تیرے آنے سے رونق آ گئی گلزار ہستی میں شریک حال قسمت ہو گیا پھر فضل ربانی تیرے آنے سے رونق آ گئی گلزار ہستی میں شریک حال قسمت ہو گیا پھر فضل ربانی تو خود فرمایا اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك اپنے رب دی تسبیح بیان کر فسبح تے حمد بیان کر فسبح بحمد ربك اللہ دی حمد بیان کر واستغفر ہو استغفار کر آپ پہ تعلیم دین دینے مولا تعالیٰ واستغفر ہو استغفار کر
تے ڈرنا آؤ ہے شان کریمی منتظر. جڑا اللہ پاک آپ پہ آتے نے استغفار کر آتے نے شان کریمی تیرا انتظار کر دیے بھائی قصر نہیں ہے تو نہیں جانا. آؤ ہے شان کریمی منتظر. اجی میں گناہگار بنا انہوں نے آخیا گناہگار ہیں تو بخش دے گا وہ خطا. فس تگ فرو تو بخشش مانگ کے تے وے فس تگ فرو نہیں کو حدیث کلسی ہے اللہ پاک فرماتے ہیں فس تگ فرو نہیں میری حضور تے استغفار کر تے پھر کی ہوئے گا. فرماندے نے میرے اگے کیڑی وڈی گل ہے تو استغفار کر کے ویکھ آگ پھر اولا کم میں تینوں معافی چڑھا. بس تک پھر ہو استغفار کر کہ اللہ دی تسبیح تے حمد بیان کر. بس تک پھر اللہ اِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. ارشاد فرمایا ہوں بہت بڑا معاف کرنے والا ہے. وغاں ہو کے تیرے پردے اٹھے ہوئے بھی ہیں ان کی نظر ادھر بھی ہے اور بڑھ کے مقدر آزما سر بھی ہے سنگ در بھی ہے. وغاں ہو کے تیرے تو دوستو ایک بندے مینوں خط لکھیا کہ جی میں بڑا بننا چاہنا نیک ہو جاؤں بزرگ ہو جاؤں کرنا بھی ہاں کوشش پھر بڑائیاں ہو جاندیاں نے پھر ہو جاندیاں نے پھر ہو جاندیاں. اونوں لکھیا میں کیا جڑا تو یہ کوشش کرنا تے سوچنا بھی ایوں کیوں ہوندا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے خطا تے گناہ بنائے بلا کیوں نہ بنا دے سارے لوگ ہی چنگے ہوں دے. فرماندے نے خطا بنی اس واسطے وے کہ تینو اللہ تبارک و تعالیٰ دی عطا دا پتہ لگے. عطا کے سامنے خطا کا ذکر ہی کیا ہے جتھے ادلا بدلا ہوئے اتھے تے تیرے عمل دی گل ہوئی جیڑی ہوئی تے جتھے عطا ہوندی ہوئے پئی اتھے خطا دا کی لینا دینا. نیک ہوئے بد ہوئے ہرا ہوئے تھکا ہوئے گرمی ہوئے سردی ہوئے بدل پینا ہے جڑا مفت پینا ہے. عطا کے سامنے خطا کا ذکر ہی کیا بشر خطا کے لیے ہے تو عطا کے لیے. سبحان اللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ یا رسول اللہ اسی ہے خطا کاراں گناہگاراں تے پھر بھی تیرے فضل دے امیدوار. انقباض ضرور پیدا ہوتا ہے سڑن تے جلن ضرور پیدا ہوتی ہے. لکھیا کدے بھی خیال نہ کریں تو اپنی کوشش نال کسی مراد نو پا لے گا. خرد کی گتھیاں سلجھا چکا میں. علامہ صاحب آندے نے میں عقل دیاں گتھیاں بڑیاں سلجھائیاں نے عقل نال بڑا کچھ کر کے ویکھیا ہے. خرد کی گتھیاں سلجھا چکا میں میرے مولا مجھے صاحب جنوں کر. تو اللہ تبارک و تعالیٰ دے فضل دا انتظار کر. اے نہ تو کوشش کر میں جو بن جا تے ہو جا جس تھان لئی تینوں بنایا ہے. امام غزالی نے لکھا رحمت اللہ علیہ نے ایک لولا سی موسیٰ علیہ السلام کولوں لنگے تے لولا آکھن لا کدھر چلے ہو سنیا تسی رب نال گل بات کر دے ہو. آخے اچھا ہن تو اتے جان دا اتفاق ہویا
تے اللہ تعالیٰ تہانوں شرف بخشیا گفتگو دا، تے میری ایک گل کریو کہ میں بالکل نکارا تے بیکار تے گناہگار ہاں، مینوں کیڑی گلے بنایا سی؟ آندا نہ میرا پھل نہ میری سنگنی چھان نہ میرا بالن بالن دے قابل پگھی لکڑ، مینوں کیڑی گلے بنایا؟ میں حیران ہاں کہ مینوں کیڑی گلے بیجن والے بیجیا؟ سبحان اللہ، موسیٰ علیہ السلام جلے واپس آئے پوچھنے لگا سناؤ جی، فرمان لکھ دے نے آپ کے دن کے حکم ہوا تینوں تھلے سے اتنے کا دو رکھتے جڑا راہ درمیانہ جتنے بہت لمب پی ہے تینوں وہ دینا ہے۔ سبحان اللہ، جس وقت آیا ویکو جی وہ کس نیت نال کس دل نال پیا آرزو کرتا سی، ٹپن لگ پیا، بڑے خوش ہونے لگ پیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا تو خوش کیوں ہونا ہے؟ آخر لگا میں اس ویل خوش ہونا بھی میں وہ کسی کام آیا، میں تو سمجھ آتا سا میں ہو رہے بےکار ہی ہاں، یہ ادا جڑی سی پسند آ گئی، اگوں توفیق نیکی دی مل گئی۔ یاد رکھو کوئی نیکی ہو جائے تے الحمدللہ شکر کریا کرو دی ذات پاک دا، اپنی ذات وچ دے دوے چیزاں نے شر وی ہے خیر وی ہے، پڑھ کے بھی تساں بڑا کچھ ویکھیا ہونا، ہزار کوشش کیتی تے طبیعت نہ بدلی، کر کے دیکھ لیو تے کر کے کیتا کیتا بھی ہونا، ہر ہر کلمہ دے چاہندا ہے کدے نہ کدے تے چاہندا ہی ہے کہ میں بھی انسان بن جاں، لیکن یہ جنہ چر فضل الہی شامل حال نہیں ہوتا کچھ بھی نہیں بنتا۔ کوشش کرنی فرض ہے، ضروری ہے، لیکن بھروسہ کوشش تے نہیں کرنا، بھروسہ عقل تے نہیں کرنا، فضل تے کر۔ وہ پاک کرن لگ دیا تے کس طرح کر دیا؟ سبحان اللہ، یہ تھی دیکھو جیڑا بھی وہ حکم دے وچ اپنے آپ نو لپیٹ لیندا ہے کامیابی دی صورت بن لگ پی ہے۔ لکھا ہے بھی خون جیڑا تسی ویکھدے ہو کسیلا ہے پیارے بودار ہو جاندا ہے، رنگ سرخ ہے، متفن ہو جاندا ہے، بودار ہو جاندا ہے۔ یہ کوئی خون جس وقت آنندی تنی بھی جی پہنچیا نافا آہو جنوں آدھے نے اتنے جا کے بند ہو گیا، اپنے آپ چھٹ گیا۔ کچھ عرصے دے بعد گو بھی جاندی رہی، رنگ بھی سرخی جاندی رہی، کسیلا پن بھی جانا رہا، اپنے آپ گھیریا جس وقت اپنی چھڈی تو وہ ہو گیا، پھر ویکیا جس وقت رن دبا کیتا وہ نافا آؤ کڈیا، تو نافا جڑا سی وہ خون جڑا سی بدبودار متافن، وہ خوشبودار سیاہ چمکدار کستوری بن گئی۔ آدھے نے اسی طرح تیری ہستی ہے، جنہ چر اللہ تبارک و تعالیٰ دی رضا دا نافع جڑا ہے وہ اپنے آپ بند نہیں کرتا، شریعت دیا دے وچ بند نہیں کرتا، نافع شریعت جڑا اتنا چر کستوری نہیں بنتی، بڑی خوشبودار بن جاندی ہے، رنگ چمکدار کالا ہو جاندا ہے، بو جاندی رہندی ہے، خون ایویں رڑ جانا سی وہ دس پندرہ ہزار روپے تو
رما صاحب قبر چیز کیا ہے؟ ایک لہو کی بوند ہے، مشک بن جاتی ہے ہو کر نافع آہو میں بند. جڑے ویلے رندی تنی بچ اپنے آپ نو بند کر دیتا تے کستوری بن گئی. اسی طرح صحبت صالحین دی، مثلا تسی دیکھو نا کہ ناری آؤں پی چھٹ پی جائے تسی اتنے فڑ کے کپڑا دھون بہ جاندے ہو، وہ تو بچتے ہو نالی تو. لیکن کدے کدے ایسا اتفاق ہوں ٹرتے ٹرتے جاندے ہو تسی کہ وہ نالی اگے جا کے دریا پی یا نہر چ پی پی. آلما نو پوچھو بھی ایک نالی گندی دریا یا نہر چ پی گئی، اسی اگاں جانے ہاں پہ اتوں اسی وضو کر لیے، اتے اسی کپڑے دھو لیے، کپڑے پاک ہو جاندے نے، وضو صحیح ہو جاندا ہے. تے جڑا پانی جڑے اودے وچ رلیا ہن دا کی حکم ہے؟ نہ آکھیا پانی جاری جڑا پاک ہوندا ہے. اے جڑے جاری دے وچ جا کے رل گئی، سبحان اللہ، جیسے پلیت پاکاں دے وچ رل گیا تو فرما دے نے اے بھی پاک ہون لگا. اے بجاک دیکھیا جے کتاباں فقہ دیاں وچ بھی جڑے ویلے اے پانی دریا وچ یا نہر وچ اپڑدا ہے تے پھر کی بن جاندا ہے. اسی طرح پیا رہے انہوں دیا قدم کسی ویلے توجہ ہو گئی، دعا ہو گئی، نگاہ ہو گئی، یہ گل بانی. تو سارا زور دیتا لا الہ الا اللہ. قادری طریقے دے ایک درویش نے مینوں دسیا بھائی کدے بھی کوئی کم بنے گیارہ سو واری لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، گیارہ تسبیحاں 99 واری پڑھنا، 99 نام نے اللہ پاک، ایک دانہ چھڈ کے تو شروع کرنا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. گیارہ تسبیحاں پڑھنیاں جلدی 99 تے آوے تے محمد رسول اللہ. لکھا بھی تھی ویکو نا تو دل خوش ہو جاتا ہے، ایسا لکھا ہے، اسے کوئی نقطہ نہیں، کوئی ایسا صاحب نہیں، صاف پاک سونا لکھا ہے. اگو محمد رسول اللہ دوسرا چاہے فرماندے نے نہ لا الہ الا اللہ تے نقطہ، نہ محمد رسول اللہ تے نقطہ، دونوں تے نقطہ نہیں. آپ والد صاحب رحمت اللہ علیہ آواز دے فرمانے ہوں سن محمد رسول اللہ سے گل یہ کیا ہر ایک عیب سے تجھ کو خدا نے پاک، یہ نا جڑا ہے کیا ہر ایک عیب سے تجھ کو خدا نے پاک، کہ نقطہ تک تیرے نام پر نہیں آیا. کوئی نہیں جانتا کتھے مرے گا، کس طرح مرے گا، بیماری نال ہوئے گا، ایکسیڈنٹ ہوئے گا، کوئی بیماری مولک لگے گی یا جھٹ پٹ ککھڑی کی چھل تو تلک کے مرے گا، کوئی نہیں جانتا. کوئی نہیں جانتا کہ ماں کے پیٹ چ کی بچی ہے، بچہ ہے. ایک مینو آخر لگا جی اج کل تو یہ گل کو کرنے والی نہیں، میں آخیا وہ آئے تھی ذرا دھیان گل کری. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ.
ਪੇਟ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ, ਐਕਸਰੇ ਲਈਏ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ। ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਸੁਣਾ ਲਾ, ਐਕਸਰੇ ਲਿਆ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਲੜਕੀ ਹੈ ਜਾਂ ਲੜਕਾ ਹੈ, ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਹੀ ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਜੀਵੇਗਾ? ਆਖੋ ਜੀ ਨਹੀਂ, ਵੱਧ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਨੇਕ, ਅਖੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਭਗਵਾਨ ਦਾ ਗੁੰਗਾ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਬੋਲੇ ਕਰੇਗਾ, ਬੋਲਾ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਸੁਣੇ ਕਰੇਗਾ। ਭਗਵਾਨ ਦਾ ਉਹ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹਕੀਕਤ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਹੀ ਪਤਾ ਜਿਹਨੇ ਬਣਾਇਆ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਬਣਾਇਆ। ਫੀ ਆਈਏ ਅਰਦਿਨ ਤਮੂਨ, ਇਸ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਮਰੇਗਾ। ਇਹ ਵੀ ਨਾਲ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ, ਭਾਵੇਂ ਭੈੜਾ ਹੋਵੇ ਚੰਗਾ ਹੋਵੇ, ਡੁੱਬ ਕੇ ਮਰੇ ਸਫ਼ਰ ਵਿੱਚ ਮਰ ਜਾਏ, ਲਿਖਿਆ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਬਖਸ਼ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿੰਦੇ ਨੇ ਬੇਬਸ ਅਤੇ ਬੇਕਸ ਅਤੇ ਕੋਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹਾਲ ਨਹੀਂ, ਅਤੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਜੋਸ਼ ਚ ਆ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਖੁਦਾ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਜੋਸ਼ ਚ ਆਣ ਕੇ ਉਸਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਹੋਰ ਕਾਇਤ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਾਨ ਦੇ ਰੰਗੋ ਬੂ ਐਸ਼ੋ ਤਰਬ ਤੇ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਲੱਗਾ ਰਹੀ, ਕੁਝ ਆਕਬਤ ਦਾ ਵੀ ਸੋਚੀ। ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਬੜੀ ਪਾਕ ਮਿਸਾਲ ਹੈਗੀ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਸੁਣਾਈ ਹੈ। ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਫ਼ਰ 'ਚ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਜੰਗਲ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਸੀ, ਪਹਾੜੀ ਇਲਾਕਾ ਸੀ, ਕਿਤੇ ਨਿਖੇਰ ਸੀ, ਕਿਤੇ ਖਰਾਬ ਸੀ। ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖਿਆ, ਫਿਰ ਵੇਖਿਆ ਅਤੇ ਪਿੱਛੇ ਇੱਕ ਭੇੜੀਆ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਉਹ ਆਉਂਦਾ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਗਿਆ। ਪੁੱਛਿਆ ਕਿਸੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਨੂੰ, ਤੁਸੀਂ ਕਦੇ ਹੱਸੇ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕੀ ਹੈ? ਆਖਣ ਲੱਗੇ ਹੱਸੇ ਤੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਜਿਹਨੂੰ ਅਜ਼ਰਾਈਲ ਦਾ ਹੱਥ ਹੈ ਉਹ ਲੱਭਦਾ ਹੋਵੇ, ਵੀ ਕਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਪੜ ਲਏ, ਜਿਹਨੂੰ ਕਮਰ ਦਾ ਗੜਾ ਲੱਭਦਾ ਹੋਵੇ, ਜਿਹਨੂੰ ਹਿਸਾਬ ਕਮਰ ਯਾਦ ਹੋਵੇ ਕਿ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਣੀ। ਫਿਰ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਖੁਦਾ ਤਾਲਾ ਦੇ ਹਜ਼ੂਰ 'ਚ ਪੇਸ਼ ਹੋਣਾ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਯਾਰ ਜਿਹਨੂੰ ਇੰਨਾ ਕੁਝ ਲੱਭਦਾ ਹੋਵੇ ਉਹਨੂੰ ਆਸਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਬੜੇ ਬੇਬੂ, ਆਸਾ ਤੈਨੂੰ ਕਾਹਦਾ ਪਿਆ? ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਕਿਨਾਰੇ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਿਆ, ਅੱਗੇ ਖਾੜੇ ਸੀ ਬੜੀ ਵੱਡੀ, ਇੱਕ ਦਰਖਤ ਖੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਅਤੇ ਉੱਚਾ ਆਇਆ ਆਇਆ ਸੀ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਵਕਤ ਬਣਦਾ ਰਾਜਾ ਨੂੰ ਕਰੇ, ਫਿਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਹੋਸ਼ ਮਾਰੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਡਾਲੀ ਵੱਡੀ ਫੜ ਕੇ ਅਤੇ ਚੜ ਡੰਡਾ ਟੱਗ ਗਿਆ ਉਹ ਭੇੜੀਏ ਕੋਲੋਂ ਬਚਣ ਲਈ। ਥੱਲੇ ਵੇਖਿਆ ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਅਜਦਾ ਥੱਲੇ ਆਖਰ ਡਾਲੀ ਛੁੱਟਣੀ ਹੈ, ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਮੀਆਂ ਮੁਹੰਮਦ ਸਾਹਿਬ ਲਿਖਿਆ, ਕਮਾਲ ਕਰ ਛੱਡੀ ਸਾਦੇ ਜੇ ਸ਼ੇਰ ਵਿੱਚ। ਅਧੂਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਨਹੀਂ ਪੇਕੇ ਰਹਿਣਾ, ਬੜੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਲਾੜੜੀਆਂ ਤੀਆਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ, ਭੈਣਾਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ, ਸਾਡੇ ਬੱਚੀਆਂ, ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਨਹੀਂ ਪੇਕੇ ਰਹਿਣਾ, ਆਖਰ ਸੌਦੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਜੀ।
ساری عمر نہیں پہ کے رہنا، آخر سورے جانا۔ جیڑا پیار ماں سی کر دی، ساس کرے تے جانا۔ جا ناز نفرے بیچا تیار، کوئی پیار کرتا عزت کرتا، وہ جلے قبر چ گیوں جی اتے پیار ہوا تو تا جانی۔ ساری عمر نہیں پھر کے رہنا، آخر سولے جانا۔ جس وقت وہ کمال مثال دیتی ہے فرمانے نے، جس وقت وہ لٹکے آیا سی تے اتے ویکھیا تے شہد دی پور شہد دا چھتا لگایا، اے جس طرح میرے جے غافل اس چھتے تے ریجے ہوئے، اتوں کترا ڈگے منہ کھولے تے شہد دی کترے وچ پین تے مزے لین دیا ہے۔ تھلے آئی دا اتے پور پچھے بگیاڑ تے ڈونگی کھڈ، بڑا سونا وید میاں صاحب لے گئے، سوڑی گلی تے ڈونگے ٹوئے۔ سبحان اللہ، دنیا کی ہے سوڑی گلی تے ڈونگے ٹوئے تے ٹہ ٹہ پین نروئے۔ سبحان اللہ، بابے جی نے پوچھا نروا کے نو آدھے مگر نیانی پرانی تے تگڑا ڈونگی سوڑی گلی تے ڈونگے ٹوئے تے ٹہ ٹہ پین نروئے۔ سمجھ کے پیر رکھی تو بابا، اتھے بڑے تماشے ہوئے۔ سوڑی گلی سے ڈونگے ٹوئے تے ٹہ ٹہ پین نروئے، سمجھ کے پیر رکھی تو بابا، اتھے بڑے تماشے ہوئے۔ بہت اچھا شعر، سمجھ کے پیر رکھی تو پایا، اتھے بڑے تماشے ہوئے۔ اتوں شہد آوے تے وہ شہد چٹے، سبحان اللہ، غیبی آواز آئی میں۔ علامہ صاحب اتنے آن کے آتے نے، وہ اپنی لا مکانی میں رہیں خوش۔ یا اللہ تسی اپنی لا مکانی چ خوش رہو، مجھے اتنا بتا دو میں کہاں ہوں، مینو کسے سٹ جڑیا ہے، جتھے میں ڈگا پنڈ کا نام کی حیرانی پریشانی دکھ درد اندوہ غم، اے نا اس پنڈ دے کہیں نہ نے۔ وہ اپنی لا مکانی میں رہیں خوش، مجھے اتنا بتا دیں میں کہاں ہوں۔ آواز آئی، وہ بیوقوف تم شہد چٹن تے لگا ہے، وہ کوئی تدارک کر تے کوئی سوچ کر، جتے پھسیا ہے تو نکلنا کیویں؟ کتوں آئے ہوئے ہیں، کی دسے کتوں آئے ہیں، دم انتہائی پتا نہیں کتوں آئے ہیں۔ حیران ہے بو علی کہ آیا کدھر سے، فلسفہ اسلام دا بادشاہ مولانا روم نے۔ وہ اگوں کی کرتے ہیں، رومی یہ سوچتا ہے کہ جاؤں کدھر کو میں، وہ اتوں نکل کے جاؤں کہڑے راہ، این مفر وہ نسن دا راہ کہڑا ہے، قرآن شریف بھی چاہتا ہے، این مفر این مقر
ਹੁਣ ਕਿੱਥੇ ਖਲੋਣਾ ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਰਹਿਣਾ। ਤੋ ਦੋਸਤੋ, ਇਸ ਸ਼ਹਿਤ ਦੇ ਚੱਟਣ ਵਿੱਚ ਤੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦੀ ਲਜ਼ਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਭਲੇ ਭਲੇ ਇੱਥੇ ਬੇੜੀ ਡੋਬ ਬੈਠੇ। ਇੱਥੇ ਵੀ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਸੋਹਣਾ ਲਿਖਿਆ, ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਰਾਤ ਹਨੇਰੀ ਤੇ ਸ਼ੋ ਵਿੱਚ ਬੇੜੀ, ਨਾਲੇ ਰਾਤ ਹਨੇਰੀ ਨਾਲੇ ਪੰਜ ਚੱਕੀ ਪੈਂਦੀ ਏ ਤੇ ਬੇੜੀ ਉੱਥੇ ਪਾਉਂਦੀ ਏ ਭਾਈ। ਰਾਤ ਹਨੇਰੀ ਤੇ ਸ਼ੋ ਵਿੱਚ ਬੇੜੀ ਤੇ ਕੰਡਾ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਆਵੇ, ਹੁਣ ਫਿਰ ਕੀ ਬਣੇ। ਰਾਤ ਹਨੇਰੀ ਸ਼ੋ ਵਿੱਚ ਬੇੜੀ ਕੰਡਾ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਆਵੇ, ਉਹ ਰੁੜਦੇ ਵੇੜੇ ਅੱਲਾ ਬਾਜੋਂ ਬੰਨੇ ਕੌਣ ਲਗਾਵੇ। ਤੋ ਦੋਸਤੋ, ਹੁਣ ਤੇ ਇਹ ਹਾਲ ਤਕਰੀਬਨ ਹੋ ਗਿਆ ਜਿਸ ਵਕਤ ਦੇਖਿਆ ਨਾ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਈ ਸੀ ਗੱਲ, ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਂ ਛਾਪ ਪਾਈ ਸੀ, ਕਫਾ ਬਿਲ ਮੌਤ ਵਾਹਿਦਨ ਯਾ ਉਮਰ, ਉੱਤੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਉਹ ਯਾਰ ਇੱਕ ਦੀ ਮੌਤ ਵੇਖ ਕੇ ਇਹ ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਕਾਫੀ, ਤੇਰਾ ਪਿਓ ਜੇਲੇ ਗਿਆ ਉਹ ਸਭ ਕੁਝ ਆਨੇ ਵਾਹਿਦ ਇੱਕ ਦਮ ਦੀ ਵਾਰਸਾ ਖੇਡ ਦੁਨੀਆਂ ਕਿਸੇ ਸਦਾ ਨਾ ਹੁਕਮ ਤੇ ਥੀਵਣਾ ਹੀ, ਭਾਵੇਂ ਤਖ਼ਤ ਸਵੇਂ ਭਾਵੇਂ ਜ਼ਮੀਨ ਸਵੇਂ ਆਖਰ ਖਾਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੁਲੀਵਣਾ ਹੀ, ਭਾਵੇਂ ਤਖ਼ਤ ਸਵੇਂ ਭਾਵੇਂ ਜ਼ਮੀਨ ਸਵੇਂ ਆਖਰ ਖਾਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੁਲੀਵਣਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਦਮ ਦੀ ਵਾਰਸਾ ਖੇਡ ਦੁਨੀਆਂ। ਹੁਣ ਆਖਰੀਏ ਇੱਕ ਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਇੱਕ ਦਮ ਦੀ ਵਾਰਸਾ ਖੇਡ ਦੁਨੀਆਂ। ਇਹ ਵੀ ਕਲੇਜੇ ਚੋਂ ਨਿਕਲਦੀ ਹੈ ਪਈ ਗੱਲ, ਉਹਨਾਂ ਕੱਢ ਹੀ ਛੱਡਾਂ। ਆਪੋ ਵਿੱਚ ਮਿਲਣਾ ਜੇਕਰ ਦਿਨ ਜੁੰਮੇ ਦਾ ਨਾ ਹੁੰਦਾ ਮੁਮਕਿਨ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸਬਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਕਿ ਨਾ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਦੋਸਤਾਂ ਦੀ ਮੁਲਾਕਾਤ, ਨੇਕਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੋਹਬਤ, ਵਿੱਚ ਕਈ ਨੇ ਇੱਥੇ ਦਿੱਲੀ ਵਾਲੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਲਿਖਦੇ ਨੇ, ਕਈ ਐਸੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਆਪੀ ਵੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਵਲੀ ਅੱਲਾ ਵਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਉਹ ਬੜੇ ਮੁਕਰਬ ਨੇ। ਹਦੀਸ ਵੀ ਸੁਣੋ, ਬੜੀ ਪਾਕ ਪਾਕ ਹਦੀਸ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਐਸੇ ਨੇ, ਆਸ਼ਾ ਸਾ ਅਗਬਾਰਾ ਵਾਲ ਖਿਲਰੇ ਨੇ ਤੇ ਉੱਤੇ ਘਟਾ ਪਿਆ ਹੈ, ਕੱਪੜਿਆਂ ਦੇ ਤੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਘਟਾ ਪਿਆ ਤੇ ਵਾਲ ਖਿਲਰੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਮਦਫੂਲ ਲਬਵਾਬੇ ਕਿਸੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਜਾਣ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨੇ ਸਾਈਂ ਜੀ ਮਾਫ ਕਰੋ ਜਾਓ ਜਾਓ, ਉਹ ਅੱਗੇ ਯਾਰਵੀਂ ਪੱਕੀ ਜੀ ਉੱਥੇ ਲਗੇ ਜਾਓ, ਐਵੇਂ ਪਤਿਆਣਾ। ਧਿਆਨ ਕਰਿਓ ਵਾਲ ਵਾਲ, ਆਸ਼ਾ ਸਾ ਵਾਲ ਖਿਲਰੇ ਅੱਗ ਬਾਰਾ ਉੱਤੇ ਗੁਬਾਲ ਪਿਆ ਹੈ। ਮਦਫੂਲ ਵਾਦੇ, ਕੋਈ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਂਦਾ ਵੀ ਆ ਲੈਣ ਤੇ ਰੋਟੀ ਖੋਲਾਂਗੇ, ਉਹ ਖੋਲੋ ਜੀ ਖਾਓ ਆਪੇ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਨਾ ਆਵੇਗਾ ਤੇ ਫਿਰ ਕੀ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਰਿਸ਼ਤਾ ਤਲਬ ਕਰਨ ਤੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਲਓ ਅਕਸਮਾਂ ਅਲੱਲਾ ਹੈ, ਕਦੇ ਉਹ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰ ਛੜੇ ਮਸਤਾਨਾ, ਕਸਮ ਕਰ ਦੇ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਉੱਤੇ, ਲਾਬਰ ਰਾਜ ਲਾਹੂਰ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਕਰ ਛੱਡਦੇ। ਹਾਲ ਵੇਖੋ ਕੀ ਹੈ ਤੇ ਕਮਾਲ ਵੇਖੋ ਕੀ ਹੈ। ਗਲੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰਨ ਨਵਾਣੇ ਲਾਲਾਂ ਦੇ ਵਣਜਾਰੇ ਹੋ, ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤ ਤੋਂ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੋਂ ਬਾਹਰ ਲੱਗ ਗਿਆ,
بوجھ بناؤں نے بندے جی ساڈے نال چلو جی آؤ جی اٹھن تو جی نہیں ہوں تو میں انہوں آنا یار ساڑے پر کی کرنا کی کرنا ہے ایک بڑی قیمتی گل یاد آ گئی ہے ایک صاحب زیادہ سی پیر کسی کا لوگ منڈے آن کر اپنے ہم اثر لوگ کو دے آخنا آؤ جی چلیے صاحب زیادہ صاحب فلانے صاحب بزرگ ہے میرا بھی ہے تو چلا جایا کرے کارے کزا کا باپ فوت ہو گیا ایک گدی تے بہ گیا بہنا ہی سی بہ گیا جس وقت تے پھر وہ آن کر جی فلانے تھا کہ بزرگ آؤ چلیے آخر نہیں یار میں نہیں جانا وہ گل کی کوئی تکبر آ گیا آخر نہیں تکبر نہیں آیا سمجھ آ گئی ہے تھوڑے نال جاندے سام سمجھ آ گئی ہے کتوں سمجھ آ جائے آخر جدوں کا میں گدی نشین بنیا مجھے اتوں سمجھ آئی ہے کی سمجھا جی اخیر سمجھا تمہوں بزرگ کا پتا ہی نہیں بزرگ کنو آتے ہیں تمہوں نشانی نہیں آتی یہ کس طرح پتا لگا آخر لگا جدوں کا لوگ مینو بزرگ آخنا شروع کیا مینو اتوں پتا لگا تو انہوں نے پتا ہی نہیں جس طرح ایویں مینو بنا دتا نے دکے نال بزرگ اسی طرح دوجی تھان جانے بال سمجھ کے آتا تیل نکل پی آدھے الا کاواں نے پر لنگ رنگ لے ہر کدے مگر اینا سر والے گھر پیر لی آئے نے ویخ بھی لیا کر الا کاواں نے پر رنگ لے تے بن بن بہندے مور کپڑیاں نال نہیں بزرگ بنی دا گلاں بزرگاں آئیاں سکھ لئیاں تے پیاں سنائیاں سمجھن ہورے بھی ہوئے کگی دی بولی بولیاں کگی نہیں بن جائی دا کوئل دی بولی سکھ لیاں کوئل نہیں بن جائی دا اس نال چوگا پانا تے پھل بوٹیاں نال نہیں کچھ بن جاندا آندے نے گفتار نہیں گلاں نہ سنا کردار وہا تیرا پیو کردار تو نری گفتار وہ بڑا پاک مصرا سور تے زیبا بیاری سونی شک شکل تے تو بنا کے آ گیا ہیں یہ اصا تینو ویکھ لیا سور تے زیبا بیاری لکھ لے ہوئے سیر تے زیبا بیار وہ سونی سیرت بھی بنا کے آتا تو پتا پیا لگے تو یہ بھی لکھ لکھ میں شکر کرنا جمعہ دا دن اللہ بنایا تے ملاقات دا دن بنایا اور کچھ نہیں کو کچھ بھی نہ کرے گا دعا تے کرے گا ہی پلیوں پلی نے آتے نے دوستی انہوں لوگوں نال رکھ جڑا محبت جڑی ہے توڑ چاڑے مرنے دے بعد بھی قبر تے اتنا چر بیٹھے تے جائے آوے تے اتنا ترلا رب اگے کرے کہ یقین آ جائے بخش کتا ہے ایک حدیث اور سن لو بندہ ایک فوت ہوندا ہے ایک محلے دا دوجا اور ہوندا ہے جے جے اتھے وہ جاندا ہے تے آندا ہے یار وہ کتھے بندہ اگے وہ تے ادھر نہیں آیا ساڈے وال دوجے پاس ٹر گیا وہ تو یار میرا بڑا یار سی بڑا نیک سی یہ بالکل یہ بھی عدیم حکم ہوں تیرا دوست ہے تو تم ساڈا مقبول ہے جاؤ جی دوست نو کڈ کے لیاؤ تو دوست نو دوست دے کول رکھو یہ آشیے اتنے وہ لکھتے ہیں
کہ نیکاں لوکاں نال دوستی رکھ وے کو نیک نال دوستی رکھی تھی تو انہوں اتھوں کٹ کے تو کھول لیا باقی کسے تے کہانیاں آمدہ رہے ہمیں عمر نہ گالیں کسے تے کہانیاں اندر ایویں عمر نہ گالیں اور جس گلے چھٹکارا ہوئے وہ گل کدھروں پالیں میں نے لبی طبیعت نہیں آتی بعد کی کرنا تے اور کی کرنا تے کی آخنا سبحان اللہ فرمان دینے وہ گانا اسے سمجھ کر خوش ہونا سننے والے دکھے ہوئے دلوں کی فریاد یہ صدا ہے جب سے چمن چھٹا ہے یہ حال ہو گیا ہے دل غم کو کھا رہا ہے غم دل کو کھا رہا ہے دل وچ جگہ بھی دیا کرو گل نو بلبل نو پوچھا یہ ٹونا کدوں دا شروع کیتا جی کیا جب سے چمن چھٹا ہے یہ حال ہو گیا ہے جب سے چمن چھٹا ہے یہ حال ہو گیا ہے دل غم کو کھا رہا ہے غم دل کو کھا رہا اپنے بھائی صاحب اتنے بچ ہی بیٹھے ہوئے نے ایک دوجے کو رنگن میں چڑھ دیے نا کئی کو دوستوں نو کئی کشت کوئت بھیجیاں اج بھی پیا دسن کئی دوستوں دعا واسطے اتوں آخیا وہ لوگ بڑے خوش ہوں نے ایک ہور بھی گل ہے نا انہوں نے دوجے ملک وچوں تے نالے جڑے دوجے اتوں کے رہنے والے پردیسی نے اس ویلے انہوں کا دل میں جذب زیادہ ہوں تو جن کو مفت ملے تو کول ہی ہوئے نا شاہ منصور زخمی کیتا دوں گلان تھی پڑھ کے مفت نعمت کا قدر نہ جاتا تے پیٹ نہ رکھیا جا کے مفت ہوئے تو بندہ کچھ بھی نہیں سمجھتا خیر چل رہا خیر چل رہا یاد رکھو جدوں کدی مل جائے کو اللہ دا بندہ کالرا بگودار گلان چھڈ مردے آل شو اپنا آل درست کار اندروں جی کو مل جائے تو کی کر پیشے مردے کاملے کامل مرد مل جائے تو وہ سگے پیشے مرد کاملے پامال شو وہ پیروں تھلے آ جا پیروں کی خاک بن جا لبدا ہی نہیں جی لب جائے تو اوں کر نہیں کال را بگدار مرد حال شو پیشے مرد کاملے پامال شو آ بھائی نور شیخ ایک مرتبہ سورۃ الانعام نشرا ایک مرتبہ کل شریف دو مرتبہ علم شریف ایک مرتبہ نور شریف ایک مرتبہ اللہ تعالیٰ کلمہ تمجید دو مرتبہ درود شریف ایک مرتبہ
یا اللہ ہو، یا عزیز ہو، یا وہاب ہو، یا کریم ہو، یا حی ہو، یا قیوم ہو، حسبی اللہ ہو، نعم الوکیل، نعم المولا و نعم النصیر، اللہم یا قاضی الحاجات، یا دافع البلیات، یا حل المشکلات، یا قافی المهمات، یا شافی الامراض، یا منزل البرکات، یا رافع الدرجات، یا مسبب الاسباب، یا مجیب الدعوات، یا امان الخائفین، یا خیر الناصرین، یا دلیل المتحیرین، یا غیاث المستغیثین، اغثنا یا مفرع المخذولین، رب انی مغلوب فانتصر، یا اللہ ہو، یا رحمان ہو، یا رحیم ہو، برحمتی کا یا ارحم الراحمین، آمین. یا رب اپنی ذات پاک کبریا کے واسطے اور جناب حضرت اہل الورا کے واسطے ذکر فکر ذوق و شوق اپنا عطا کر دے، ہمیں در پہ اہتر ملتجا کے واسطے بڑھتے، ہم کو مقام صدقہ ملا کریم حضرت صدیق اکبر پر ضیاء کے واسطے، نور الفا سے ہمارے جنت المامور کر حج سلمان فرض با صفا کے واسطے، حوض پر ذکر تیرا اور دل میں حوض رزت قاسم امیت کیا کے واسطے، تو ہی تو نظر میں جس طرف اٹھین کا جعفر صادق شزد کا صفا کے واسطے، الفت دنیا دوسرے دہ میں یارب نے جب آزن نامدار شدا کے واسطے، پھر قدر شکا یار ہمارا زبت بولے سنرکانی پر لکا کے واسطے، نستا شیطان کے فریبوں سے میں محفوظ رب علی فری مدی پیشوا کے واسطے، سبری جی کبھی قصد کا تحتری وقت کرتا یو سمدانی پر حصہ کے واسطے، بہرے غم سے میری کشتی کو کنارے پہل گا عبدال گجدوانی رہنما کے واسطے، دولت انفاظ یرحم کو مالا مال کا راجہ رفق کی قطاشنا کے واسطے، اپنی تاتی میں مشان یادی کا محمود مرتبہ صفا کے واسطے، ساتھ یعنی فکر کے ذدر بازو بھی ہمیشہ علی رام اتنی سا بہیا کے واسطے، اتباع سنت الورہ میں دیکھ مار حضرت بابا سماسی پارسا کے واسطے، من شیوا سروت مجھ پہ ملا کریں ماجا میرے کلال چھلکا کے واسطے، نقش دل پر میں نام قدر صاحب کا نقش بندے پادشاہ مشکل کشا کے واسطے، روح کے پرواز والا مقام کی طرف شاہ اللہ دین شاد کیا کے واسطے، جو سے مخصوص سے دائم نہ ہم کے ناز تے جو بچر ہبا ہودا کے واسطے، کہتے ہیں نفس سرکش سرداب جزاد کر اجرار تاج اولیاء کے واسطے، زور در تقوار سب رضا سے کام ماجا زاد محمد مقتدا کے واسطے، اپنے ذوق شوق سے سینہ میرا مامور کر حجم گنگی مرد رضا کے واسطے، ہم کو اصل اشا درجہ قبل اللہ کا شاہ بک بلا شاہ لیا کے واسطے، ہو ہمیشہ ہم کو تیرے در کی درشن سے شاید رش محمد مقتدا کے واسطے، تابع سنت رحم جاتا قبضن میں جاننا ہے شہ سرندی مجد رہنما کے واسطے، ہر عطا سے عطا مصوم مرما فضرہ کا جمع سوم شاک نما کے واسطے، یا الہی وقت اللہ تعالیٰ ما بلہ رجوت اللہ صاحب جد عطا کے واسطے، خواستان دنہ دنیا کی شرار سے بچا حضرت عجاز بیر رہنما کے واسطے، کرم شریف آزوں کا حضا شر سے عزت شر محمد بے شوا کے واسطے، اور نظر مر گڑی تیرا جمال زلجل آشا جمال اللہ ولی پارسا کے واسطے، کمن اللہ سمردہ دنوں کا زندہ کا راجہ سا ولی بے ریا کے واسطے، ظاہر بطنگی برک سے مکر فیضی آشا فیض اللہ جناب بات صفا کے واسطے، یا الہی دل ہمارے نور سے پر نور کا حضرت نور محمد اکنما کے واسطے، ہم فقیروں پر بھی ہو جائیں نگاہ مرحمت اس محمد کے فقیر اوشنما کے واسطے، کرم کا کرم کرا ہم کو بھی اپنے کرم سے کریم حافظ عبد الکریم و شلقا کے واسطے، دور کر دے ظاہر و بطن کے سب ماریاں خادم عزت المرتضا کے واسطے، نقش بندی قادری و سروردی کے لیے سب حضرات علی چشتیہ کے واسطے، یا الہی رحم فرما سب بزرگوں کی تفیلات پلاتا ہوں عرض مدعا کے واسطے، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، رب اغفر وارحمنا أنت خير الراحمين، علينا أنت التواب الرحيم، تو کئی ٹیلی فون آتے ہیں دوروں دوروں، آج بھی آئے میں سب بات دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے لوگوں کامیاب کرے جڑے اٹھنے دن رکھ کے سانو علی دور یاد رکھتے ہیں تو دعا واسطے جنیا دعا واسطے آخیا یا اللہ سب نو کامیاب کا اے جڑے رکے آئے نے یا مولا نہ دنیا میں نیک آدم جنہ بیماراں واسطے دعا کی یا اللہ نا شفا دا اے مولا کریم جڑے رزق دی کمی ہے یا اللہ انہاں دے رزق وچ فراوا کاروبار چ برکت عطا ہر مومن نو ہر بلا تو محفوظ رکھ
اولاداں نوں تابع دار بنا دے، بیوی بندے دا آپو وچ محبت پیدا کر، اے میرے مولا پراواں نوں آپو وچ محبت عطا کر، خان صاحب واسطے دعا اللہ تعالی صحت کامل عطا کر، شاہ صاحب واسطے چودھری صاحب واسطے اللہ تعالی جنت کھلا ہی مشکلیں آسان کر، قدم نے امید بھر دے، تیرے آ گیا ناممکن بھی ممکن، علاج دے نرمان کر دے، پینڈا یارو زمین اتے موت کسے سنگ دوستی پال دی نہیں تے مارے چن چن شہزادے زمین اتے ریلے رنگیلے ریلے رنگیلے تو سب جان خالی باقی رہ جانا تنازع زمین اتے जिंदगी एक दिन उन्होंने जमीन खा गई जिन्ना लख ठग खादे जमीन उत्ते मेले विचों کر ہر ویلے توبہ فکر کر گور دا اج میلا تیرا ہی کل کسے ہوں